کہانی نبی جی سنا دی کوئی، کہانی نبی جی میرے اتھرواں دی، روانی نبی جی سنا دی کوئی، نبی جی کدی خواب دے وچ مکھ وکھاؤ، نبی جی کدی خواب دے وچ مکھ وکھاؤ، ویرانی نبی جی کرو دور دل دی، ویرانی نبی جی سنا دی کوئی، مینوں جگ دی ہر شے تو ود کے پیاری، مینوں جگ دی ہر شے تو ود کے پیاری، نشانی نبی جی تو ساڈے کرم دی، نشانی نبی جی سنا دی کوئی، کھلو کے میں قدماں دے وچ نات آکھاں، کھلو کے میں قدماں دے وچ نات سہانی نبی جی فراوے گھڑیو، سہانی نبی جی سنا دی کوئی، کہانی نبی جی سنا دی کوئی، کہانی نبی جی میرے اتھرواں دی، روانی نبی جی سنا دی کوئی۔
अस्सलाम वालेकुम। खूबसूरत इस्तकबालिया नात आपने मुलायजा की खुशनूद की आवाज़ में, बहुत प्यारा अंदाज आपका इसको पेश करने का, तलफ़्फ़ुज़ बड़ा क्लियर और बहुत ही प्यारी आवाज़, बहुत ही प्यारा अंदाज। बहुत शुक्रिया कि आपने नात पढ़ी। प्रोग्राम का इस्तकबालिया जब हम नात पढ़ते हैं और नात से हम प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। डेली हमारी सहर की जो नशरियात है, रमज़ान मेहरबान की आज 23वीं सहर नशरियात में डॉक्टर फ़िज़ा अकबर खान की जानिब से खुश आमदीद। नाज़रीन, अगर हम बात करें दुनिया की या दुनिया की किसी भी शय की, दुनिया में कोई चीज ऐसी नहीं जो कि परमानेंट हो या टेम्परेरी ना हो। इन शॉर्ट वर्ड्स कि जिसकी एक्सपायरी डेट ना हो। जैसे मैं डॉक्टर हूं तो मैं अद्वियात से ही आगाज करती हूं, मिसाल देती हूं कि कोई भी मेडिसिन जब आप लेते हैं, कोई सिरप हो सकता है, कोई भी एलिक्सर हो सकता है, कोई भी सस्पेंशन हो सकती है, इमल्शन हो सकती है, टैबलेट हो सकती है, कैप्सूल हो सकता है, उसके ऊपर लिखा होता है बाकायदा कि एक्सपायरी डेट ही होगी, आप इस तारीख तक इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह इलेक्ट्रॉनिक्स की अशिया होती है रोजमर्रा की, टीवी, फ्रिज, आप बड़ी से बड़ी महंगी से महंगी दुकान से खरीद लें, एक दिन ऐसा आएगा कि वो टीवी या वो फ्रिज, एलसीडी आपका साथ छोड़ देगी। इसी तरह हम इंसान की बात कर लेते हैं, अशरफुल मखलूकात, इंसान की भी एक एक्सपायरी डेट होती है जिसको कहा जाता है मौत। जब इंसान जहाने फानी से कूच कर जाता है, इस दुनिया से पर्दा कर जाता है, तो ये हम कैसे तसव्वुर कर सकते हैं कि इतनी बड़ी दुनिया जो है इसकी कोई एक्सपायरी डेट नहीं होगी, ये जो दुनिया ये परमानेंट होगी, टेम्परेरी नहीं होगी। तो लिहाजा दुनिया की भी एक एक्सपायरी डेट है जिस दिन ये दुनिया खत्म हो जाएगी। बड़े बड़े समंदर, दरिया, पहाड़ जो हैं वो खत्म हो जाएंगे, मलियामेट हो जाएंगे। और सबसे बड़ी बात कि जो जीता जागता इंसान है, इसके अंदर जो तकब्बुर है, गरूर है, वो भी मट्टी में मिल जाएगा। इसलिए हम कहेंगे कि दुनिया की जो एक्सपायरी डेट होगी उसको कहा जाएगा कयामत। कयामत, क्या मंजर होगा कयामत का, क्या हाल होगी हम जैसे गुनाहगारों का, और क्या हालत होगी जब मैदान हशर में भटक रहे होंगे मुझ जैसे गुनाहगार। अल्लाह ताला उस अजाब से बचाए हम सबको, और दुनिया में रहते हुए ही हमें तौबा का, इस्तगफार का मौका नसीब फरमाए, ताकि हम दुनिया में रहते हुए अल्लाह ताला के हुजूर झुकें, अपने गुनाहों से तौबा करें और अल्लाह ताला के प्यारे लोगों में हमारा भी शुमार हो कि हमें उस अजाब से बचा लिया जाए जिसका तसव्वुर करते ही आपके रोंगटे कांप उठते हैं। लेकिन अफसोस के साथ कहूंगी कि रोंगटे जरूर कांप उठते हैं, लेकिन 5 मिनट के लिए, 6 मिनट के लिए। उसके बाद हम दोबारा इस टेम्परेरी दुनिया में महव हो जाते हैं और भूल जाते हैं कि वो जिंदगी जब शुरू होगी तो वो जिंदगी कभी खत्म नहीं होगी। गुफ्तगू का आगाज करेंगे रहनुमाई के लिए उलमा कराम जो हमारे साथ तशरीफ रखते हैं, उनसे आपका तारुफ करवा देती हूँ। दाई जानिब तशरीफ रखते हैं सैयद मोहम्मद मुजम्मिल हुसैन नकवी साहब, बहुत प्यारा नाम है आपका, बहुत शुक्रिया आने के लिए। उनके साथ तशरीफ फरमा है अब्दुल शकूर फरीदी साहब। फरीदी साहब आपका भी बहुत शुक्रिया ज्वाइन करने के लिए। गुफ्तगू का आगाज हम यहीं से कर लेते हैं सईद साहब के जी, क़यामत आएगी, हर मुसलमान का अकीदा है, और हमारा ईमान मुकम्मल नहीं होता जब तक हम इस बात पर यकीन न रखें कि आखिरत आएगी, रोज़े हशर होगा और मैदान हशर होगा, महशर के दिन क्या होगा। लेकिन बहुत से लोग होते हैं जो बिलीव नहीं रखते, उनको लगता है कि शायद क़यामत नहीं आएगी, जो थोड़ी साइंटिफिक सोच रखते हैं, जिनको हम एथियस्ट कहते हैं। तो प्लीज़ सबकी रहनुमाई फरमाइएगा कि क़यामत का क्या कॉन्सेप्ट है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। क़यामत का होना अक्लन भी ज़रूरी है और शरन भी ज़रूरी है। देखें, अगर क़यामत ना हो तो हमारा इस दुनिया में आना फजूल हो जाएगा। अल्लाह ताला ने हमें इसलिए भेजा है कि हम इबादत करें। अगर हम कहते हैं कि बग़ैर हदफ के हम आए हैं तो ये भी अक्लन बुरी चीज़ है कि आप किसी शय को बग़ैर हदफ के बना दें। इसका मतलब है हमारा कोई हदफ है, और वो हदफ क्या है? नेक अमाल, इबादत। अब अगर आप कहते हैं एक ऐसा दिन नहीं है कि जिसमें एक आदमी अच्छा काम करता है उसको कुछ ना मिले और एक आदमी बुरा काम करता है और उसके लिए भी कुछ ना हो, तो फिर ये आदमी जिसने सारा आज दोपहर को उसने खाना नहीं खाया, पानी नहीं पिया, इतनी गर्मी में उसने दिन गुजारा और उसको भी कुछ ना मिले, और एक ऐसा शख्स है जिसने सारा दिन बुराई की, उसको भी कोई सजा ना मिले, ऐसा तो ये कैसे हो सकता है? बिल्कुल यानी अकल ये कहती है कि इसने जो तकलीफ उठाई है इस तकलीफ का इसको जजा मिलनी चाहिए, और ये आदमी जिसने बुराई की है इसको सजा मिलनी चाहिए। अब कोई ये कह सकता है भाई इसी दुनिया में दे दें, भाई आपने सजा देनी है तो इसी दुनिया में दे दें, अजर देना तो इसी दुनिया में दे दें, लेकिन ये नहीं हो सकता। मौलाना साहब, क़यामत की निशानियां क्या हैं? बहुत से लोग कहते हैं कि ये भी क़यामत की निशानी है, वो भी क़यामत की निशानी है, ये चीज़ हो गई, ये भी क़यामत की निशानी है। अगर हम कुरान और अहादीस की रोशनी में बात करें तो क्या क्या क़यामत की चीदा चीदा निशानियां होंगी? अगर हम कुछ 3-4 निशानियों की बात करें तो प्लीज़ रहनुमाई फरमाइएगा।
ویسے تو امام الانبیاء خاتم الانبیاء احمد مجتبی حضرت جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ سے جب پوچھا جاتا ہے اور قرآن اس بات کا گواہ ہے وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ السَّاعَةِ أَيَّانَ مُرْسَاهَا قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي، اے محبوب آپ سے لوگ قیامت کے بارے میں دریافت کرتے ہیں، پوچھتے ہیں کہ اس نے کب آنا ہے، تو آگے سے آپ کو فرمایا کہ آپ فرما دیں قُلْ إِنَّمَا عِلْمُهَا عِنْدَ رَبِّي، اس کا حقیقی علم اللہ رب العزت کی ذات کو ہے۔ یوم آخرت پر ہر مومن کا ایمان ہے اور جس کا ہونا لازمی اور ضروری ہے۔ بالکل رہی اس کی علامات، اس کی نشانیوں کی بات، بے شمار علامات اور نشانی احادیث کتب حدیث میں موجود ہیں۔ میں ابتداً صرف 2 عرض کرتا ہوں جو ہر ذی شعور ان کو محسوس بھی کرے گا۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قرب قیامت کے متعلق رفع العلم وکثر الجہل، قرب قیامت یعنی قیامت کے قریب علم اٹھ جائے گا اور جہالت عام ہوگی۔ ٹھیک، اب پھر سوال ذہن میں آتا ہے کہ جی اب علم تو اٹھا نہیں ہے، اب تو گلی گلی کوچا کوچا نگر نگر بہت ساری جگہ جگہ پر یونیورسٹیاں عام ہوتی جا رہی ہیں، ادارے عام ہوتے جا رہے ہیں، خواہ اس کا تعلق ہم دنیا سے جوڑیں یا دین سے جوڑیں۔ تو جواب بڑا سمپل اور بڑا سادہ سا جواب ہے کہ ایک وقت وہ تھا جب یونیورسٹیز، ادارے، کالجز، اسکول شاید ڈھونڈنے سے نہیں ملتے تھے، لیکن 1 صدی پیچھے جائیں تو تھوڑے اداروں کے اندر علامہ اقبال رحمۃ اللہ تعالی علیہ جیسی شخصیت پیدا ہوئی۔ کم تعداد اسکول اور کالج کی، ان میں سے قائد اعظم علیہ رحمہ بانی پاکستان جیسی شخصیت بھی منظر عام پہ آتی ہے۔ تو آج علم بڑھ نہیں رہا، علم عام نہیں ہو رہا۔ ہاں کتابیں شاید کچھ زیادہ ہو گئی ہیں، ڈگریز شاید وہ کچھ زیادہ ہو گئی ہیں، لیکن آج بھی میں اور آپ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پڑھتے ہوئے سنتے ہیں کہ ہر جگہ میرے چمکنے سے اجالا ہو جائے۔ آج وہ اجالا ڈھونڈنے سے نہیں مل رہا۔ بالکل آج ہر آدمی ہر آنے والے دن میں تاریکی، اندھیرے اور ظلمت میں جا رہا ہے۔ وہ اجالا وہ آج ہم سے چھن گیا ہے، اس کو ڈھونڈ رہا ہے، اور آدمی جو پڑھ رہا ہے وہی اجالے کی تلاش میں ہے، جو پڑھا رہا ہے وہی اس کی جستجو میں ہے۔ اصل وہ اجالا ہی چاہتا تھا جو اس کو آج میسر نہیں ہے، اور جہالت عام ہوگی آج اسی کی قسم۔ بالکل ایسا ہی ہے۔ علامہ صاحب آپ سے جاننا چاہوں کہ قیامت کی نشانیاں کیا ہیں؟ ایک تو بات اس کو میں تھوڑا سا آگے بڑھاؤں گا کہ یہ جو ہم کہتے ہیں کہ علم جو ہے وہ نابود ہو جائے گا، کم ہو جائے گا، جہالت بڑھ جائے گی، ان اس سے مراد کیا ہے؟ علم کہتے کس کو ہیں؟ علم کہتے ہیں کسی حقیقت کو جاننا۔ اس لیے رسول خدا نے دیکھا کہ مسجد نبوی میں لوگ جمع ہیں، تو پوچھا یہ کیا کر رہے ہیں؟ کہاں یہ ایک علامہ صاحب آئے ہیں، بہت بڑے عالم ہیں، تو اس سے لوگ پوچھ رہے ہیں۔ کہتے کیا پوچھ رہے ہیں؟ اس سے یہ پوچھ رہے ہیں کہ فلاں قبیلہ کیسا تھا، فلاں بہادر کیسا تھا، فلاں۔ تو رسول خدا نے کہا یہ علم نہیں ہے، یہ تو فضل ہے۔ فضل کا مطلب کیا ہے؟ یعنی اضافی چیز ہے۔ اگر فرد کو آپ نہ بھی جانیں کہ فلاں قبیلے کا سردار کیا ہے، تو آپ کی زندگی پہ کیا اثر پڑ جائے؟ علم در حقیقت یا حقیقت کا نام ہے، اور حقیقت یہ ہے کہ انسان یہ سمجھ لے کہ کیوں آیا ہے، کس نے اس کو بھیجا اور اس نے کیا کرنا ہے۔ اب آج ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اس بارے میں کتنے لوگ سوچتے ہیں کہ ہمیں کیوں بھیجا گیا ہے اور ہم نے کس کے آگے جواب یعنی دیا۔ ہماری تخلیق کا کوئی نہ کوئی مقصد ضرور ہے، ہمیں دنیا میں بھیجا گیا، یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی۔ بڑے بڑے پہاڑ ہیں، دریا ہے، سمندر ہے، ہمارے ارد گرد جتنا کچھ ہے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ہونے کا، وجود کا منہ بولتا ثبوت ہے، سورج ہے، چاند ہیں، تارے ہیں، دن رات، کبھی دن ختم ہوتا ہے تو رات آ جاتی ہے، رات ختم ہوتی ہے تو ہم دیکھتے ہیں کہ روشنی ہمیں نظر آنا شروع ہو جاتی ہے۔ یہ تمام جو نشانی ہیں ایک دن ختم ہو جائے گی، پوری دنیا ملیا میٹ ہو جائے گی، اس دن کو قیامت کہا جاتا ہے۔ لیکن قیامت آ جائے گی، لیکن دنیا بنانے کا پھر کیا مقصد تھا جب دنیا کو ختم ہی ہونا تھا؟ یہ بہت بڑی ایک بات ہے، بہت بڑا سوال ہے جو علامہ صاحب نے آپ سب کے سامنے رکھا ہے۔ اس کے بارے میں ہم مزید بھی بات کریں گے، آپ بھی سوچئے، اور بریک کے بعد ہم مزید ان سے سوالوں کے جواب بھی لیں گے، لیکن اس شارٹ بریک کے بعد۔ رمضان مہربان۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، جب تم پر سلام کیا جائے تو اس سے اچھے طریقے سے جواب دو، اور جب تم پر کوئی احسان کرے
سلام فیصل آباد، سلام فیصل آباد، سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا۔ فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے۔ سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں، تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ فیصل آباد کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور کی خدمت کی ہے۔ City 41 opening tonight. Here we go! لیجیے خواتین و حضرات، سٹی 41 آپ کے اپنے شہر فیصل آباد کی آواز بننے کے لیے تیار ہے۔ اپنی جان سے بڑھ کر مجھ کو ہے پیارا فیصل آباد، فیصل آباد، فیصل آباد، فیصل آباد۔ سٹی 41 لانچ شو دیکھیے آج رات 8:05 پر صرف سٹی 41 پر۔ آج آپ کی ملاقات کروائیں گے پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے 2 دفعہ چیئرمین رہنے والے اصغر علی سے۔ بچپن، لڑکپن، ان کے حوالے سے کچھ بتائیں۔ بچپن کی لائف کو محلے کی ایک زندگی میں بڑا بھرپور انجوائے کیا۔ بچپن کا ان کا واقعہ جس پہ ان کو ڈانٹ بھی پڑتی رہی ہوگی؟ ڈانٹ ان کو کم ہی پڑتی تھی کہ یہ اپنا کام خود کر لیتے تھے۔ کاروباری کچھ اصول ہیں جن پہ چل کر کوئی بھی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ کسی کا حق نہ رکھیں، ٹھیک ہے، اور کسی کا برا نہ سوچیں۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے بھی ان کا ظاہر اور باطن ایک ہے۔ He is a gentleman and very good personality. شہر کی اہم شخصیات سے ایک ملاقات آج 41 کے ساتھ ہر اتوار کی شب 8:05 پر صرف سٹی 41 پر۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں ظفر ڈوگر، آپ کی آواز، فیصل آباد کی آواز، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں شیراز بٹ، صنعتوں کے شہر مانچسٹر آف پاکستان سے میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں اسما ریاض، ہنستے مسکراتے لوگوں کے شہر سے میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں عزادار حسین، عدل کے ایوانوں میں میں بنوں گا آپ کی آنکھیں اور کان، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں اورنگزیب ملک، صنعت ہو یا زراعت میں ہوں پاکستان میں سب سے آگے کیونکہ میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں رمضان مرزا، آپ کے شہر میں ہر جگہ ہر وقت آپ کے ساتھ میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں آصف سٹی، آپ کی پہچان فیصل آباد کی پہچان، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، سلام فیصل آباد، سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا۔ فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے۔ سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں، تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ فیصل آباد کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور کی خدمت کی ہے۔ City 41 opening tonight. Here we go! ایک نظر بد خزراں پہ ٹھہر جانے دے، ایک نظر بد خزراں پہ ٹھہر جانے
میں چاہے مجھے مر جانے دے، پھر اسی لمحے میں چاہے مجھے مر جانے دے، میں اسے سوچ سکوں یہ میری جرأت ہے کہاں، میں اسے سوچ سکوں یہ میری جرأت ہے کہاں، ہاں مگر اس کو میرے دل میں اتر جانے دے، ہاں مگر اس کو میرے دل میں اتر جانے دے، اے خدا مجھ کو بنا دے کسی خوشبو کی مثال، اے خدا مجھ کو بنا دے کسی خوشبو کی مثال، پھر مدینے کی ہواؤں میں بکھر جانے دے، پھر مدینے کی ہواؤں میں بکھر جانے دے، پھر مدینے کی ہواؤں میں مودت میں تو حد کا کبھی قائل ہی نہ تھا، میں مودت میں تو حد کا کبھی قائل ہی نہ تھا، ہاں مگر حد ہے مجھے حد سے گزر جانے دے، ہاں مگر حد ہے مجھے حد سے گزر جانے دے۔ ماشاءاللہ بہت خوبصورت صابر سردار صاحب معروف نعت خواں ہیں اور میرے خیال سے کسی بھی تعارف کے محتاج نہیں، جتنے لوگ فیصل آباد ڈسٹرکٹ سے بلونگ کرتے ہیں وہ یقینی طور پہ ان کے نام سے ان کے کام سے واقف ہوں گے۔ بہت پیارا آپ نے پڑھا صابر انکل، اور بہت پیاری آواز، بہت پیارا لفظوں کا اتار چڑھاؤ، بہت اچھا ٹھہراؤ۔ اس کے علاوہ فیل، میں ہمیشہ کہتی ہوں کہ اگر آپ کے اندر وہ کیفیت نہیں ہے جس سے آپ نعت پڑھ رہے ہیں یا آپ حمد باری تعالیٰ پڑھ رہے ہیں، کوئی کلام پڑھ رہے ہیں، تو وہ کیفیت دوسروں پہ بھی طاری نہیں ہو سکتی جو سن رہے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، گفتگو کے سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں۔ کمنگ بیک ٹو دی ٹاپک، ہمارے ساتھ علماء کرام موجود ہیں جن سے ہم رہنمائی حاصل کر رہے ہیں قیامت کے حوالے سے۔ تو ہم نے بریک پہ جانے سے پہلے بات یہ کی تھی کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں کسی مقصد کے تحت اس دنیا میں بھیجا ہے، کیونکہ دنیا بنائی گئی، پھر یہ دنیا ختم کر دی جائے گی، لیکن دنیا بننے سے لے کے دنیا کے خاتمے تک جو درمیان کا سفر ہے جس میں انسان آئے جا رہے ہیں، جائے جا رہے ہیں، آئے جا رہے ہیں، جائے جا رہے ہیں، ان کا یقینی طور پہ کوئی نہ کوئی مقصد ہوگا جو پہچاننے میں کئی بار ہمیں پوری عمر گزر جاتی ہے، لیکن ہم میں سے کچھ بدنصیب ایسے ہوتے ہیں کہ عمر کے آخری ایام میں بھی جا کے ہمیں سمجھ نہیں آتی کہ آخر ہمارا مقصد تھا کیا، اور ہم جانے فانی سے کوچ کر جاتے ہیں اس مقصد کو سمجھے بغیر۔ قیامت کے بارے میں مزید بات کرتے ہیں۔ آپ سے جاننا چاہوں گی علامہ صاحب کہ قیامت کے حوالے سے بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی کہ قیامت اس دن آئے گی، کچھ لوگ کہتے ہیں جی جمعے کا دن ہوگا، کچھ لوگ کہتے ہیں یہ دن ہوگا، وہ دن ہوگا۔ کائنڈلی بتائیے گا کیا قرآن پاک
یا پھر احادیث سے کوئی ہمیں ایک ایسی دلیل ملتی ہے, اوتھینٹک بات سامنے آتی ہے کہ ہمیں پتہ چل سکے کہ قیامت جمعے کو آئے گی, منگل کو آئے گی, جمعرات کو آئے گی, کس دن آئے گی؟ نہیں, یہ مقرر نہیں ہے, کیونکہ خداوند کریم یہ کہتا ہے کہ اس کا علم صرف میرے پاس ہے. جب وہ خود کہہ رہا ہے کہ میرے پاس علم ہے, اگر وہ بتا دیا گیا ہے بھئی جمعے کو آئے گی یا جمعرات کو آئے گی یا منگل کو ہو گئی, تو اس کا مطلب وہ تو علم ہمیں بھی ہو گیا. پھر دوسرا یہ ہے کہ روایات میں بھی ہے کہ یہ قیامت اچانک آئے گی. جب آپ کہتے ہیں اچانک آئے گی تو پھر اس کو آپ مقرر نہیں کر سکتے کہ یہ فلاں دن آئے گی. ٹھیک ہے, جب اچانک آ رہی ہے تو پھر آپ نے دن کی بات کی, اسی سے کنیکٹڈ پھر سوال ہے یقینی طور پہ, اگر آپ کا سوال کا جواب یہ کہ نہیں پتا تو آپ کا جواب بھی یہی ہوگا, لیکن پھر بھی میں پوچھنا چاہوں گی جب دن کا نہیں پتا تو پھر وقت کا بھی نہیں پتا ہوگا. لیکن بہت سے لوگ یہ کہتے ہیں جی مغرب کے ٹائم پہ قیامت آئے گی, کیا یہ سچ ہے؟ ایک ہے اس کی مدت, کتنے سال, کتنے 100 سال بعد, کتنی صدیوں کے بعد آئے گی. ایک ہے اس کی علامات اور اس کا ٹائم اور اس کا دن. جو میری معلومات کے مطابق ہے, میں نے پڑھا ہے, وہ دن جمعۃ المبارک ہی کا کتب کے اندر آتا ہے کہ جمعۃ المبارک کا دن ہوگا, تو جمعے والے دن قیامت کا قیام ہونا ہے. لیکن وہ کب آئے گی, عرصہ کتنا ہے, وہ جمعہ کب آئے گا یہ کسی کو نہیں پتا, یہ کسی کو کوئی خبر نہیں. ٹھیک ہے, یقینی طور پہ یہ تو اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ آخر قیامت آنی کب ہے. اچھا, بہت سے لوگوں سے کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں دین کے بارے میں ہمیشہ کہتی ہوں اس پروگرام میں کہ آپ پلیز قرآن پاک سے پہلے کنفرم کریں, احادیث سے کنفرم کریں. کوئی چیز آپ کو کنفیوز کر رہی ہے تو آپ اس غلط انفارمیشن کو آگے سے آگے جب بڑھائیں گے نا تو آپ بھی گناہ کے مرتکب ہوں گے. آپ علماء کرام ہمارے ارد گرد موجود ہوتے ہیں جنہوں نے پی ایچ ڈی کی ہوتی ہے, پوسٹ ڈاکٹریٹ کیا ہوتا ہے, آپ ان سے رہنمائی لے سکتے ہیں اپنے ذہن میں جتنی بھی کنفیوژن ہے دین کے بارے میں, کیونکہ دین کے بارے میں آپ جتنا بھی پڑھتے جائیں اپنی آخری سانس تک اتنا ہی کم ہوتا ہے, اور آخری سانس سے پہلے بھی بہت سی چیزیں ہوتی ہیں جس سے ناواقف ہوتا ہے انسان کہ میں یہ نہیں پڑھ پایا, یہ نہیں سمجھ پایا. اسی حوالے سے میں بات کرنا چاہوں گی کہ بہت سے لوگ کہتے ہیں, سنا ہے, تو میں بھی چاہوں گی کہ آپ میری بھی رہنمائی کریں, اگر میں نے غلط سنا ہے تو میری بھی اصلاح کریں کہ جی 21ویں صدی میں قیامت آئے گی. آپ نے بھی سنا ہوگا کچھ لوگ کہتے ہیں جی 21ویں صدی میں آئے گی, اور ابھی اگر ہم اسلام کے حوالے سے بات کریں تو ابھی ہم کون سی صدی میں گزر رہے ہیں, 1400. ٹھیک ہے جی, تو اگر ہم 14 سے 21 میں چلے جائیں یعنی 7 صدیوں کے بعد 700 سال کے اندر قیامت آ جائے گی, یعنی 7 یا 8 جنریشنز نہیں آئیں گی ہمارے بعد. تو یہ پلیز کلیئر کیجئے گا کہ جب یہ نہیں پتا کہ وقت کیا ہوگا, یہ نہیں پتا کہ دن کیا ہوگا, تو یہ کیسے ہمیں پتا ہے کہ جی 21ویں صدی میں قیامت آ جائے گی, یعنی 6 صدیاں رہیں گی درمیان میں قیامت آنے کی. دیکھیں, پہلے ہم جب آپ کہہ چکے ہیں کہ اس کا علم صرف خدا کے پاس ہے, تو یہ جب قرآن کی آئے, اس کے بعد آپ کہتے ہیں جی حدیث آئی ہے, یہ روایت آئی ہے کہ یوں کہہ رہی ہے, تو رسول خدا نے یہ ہمیں اصول دیا ہے کہ جب بھی کوئی ایسی روایت آئے جو آپ کو مشکوک لگتی ہے, آپ اس کو قرآن سے ملا دیں. بالکل یہی بات میں نے کی کہ آپ اگر سنی سنائی باتیں ہوتی ہیں تو آپ اس کی پہلے تصدیق کریں قرآن پاک سے, احادیث سے, یا پھر عالم دین کے پاس جائیں, اسے کنفرم کریں. اب قرآن کہتا ہے کہ علم اللہ کے پاس ہے, اللہ کہتا ہے کہ ہم اس کو قریب سمجھتے ہیں, یہ لوگ بعید سمجھتے ہیں. اب یہ قریب سمجھنے سے مراد کیا ہے, یعنی کسی بہت شکریہ میری اصلاح کرنے کے لیے بھی کہ ہمیں بالکل نہیں پتا, یعنی یہ بالکل ایک مت ہے کہ کس صدی میں آئے گی, کون سی صدی میں, کہ صرف اللہ تعالیٰ کو پتا ہے کہ کس صدی میں آئے گی, کیا وقت ہوگا, کیا دن ہوگا. ٹھیک ہے جی, آگے بڑھتے ہیں. سر میں ایک بات اور اضافہ کرنا چاہوں گا. جی بالکل, کہ بعض چیزیں ایسی ہوتی ہیں کہ اس پہ ہمیں صرف ایمان رکھنا ہوتا ہے, اس کی جزیات میں آپ نہیں جا سکتے. جیسے ہم خود خداوند کریم کے متعلق یہ ایمان تو رکھ سکتے ہیں کہ ایک خالق ہے جس نے ہمیں پیدا کیا, وہ کہاں ہے, کیسا ہے, یہ آپ جزیات میں جائیں گے تو بھٹک جائیں. ٹھیک ہے جی, قیامت کے دن, اسی طرح قیامت بھی ٹھیک آنی ہے, کب آئے گی, کیسے آئے گی, ان جزیات میں آپ نہیں جاتے. بالکل ہم لا علم ہے, ہمیں نہیں پتا, کیونکہ ہمیں یہ علم نہیں دیا گیا, ہمیں اتنا ہی پتا ہے جتنا ہم نے پڑھا ہے. ٹھیک ہے جی, کیا قیامت کے دن صرف مسلمانوں کا ہی حساب ہوگا, یا پھر جو غیر مسلم ہیں, جو قرآن پاک پہ بلیو نہیں رکھتے, اللہ تعالیٰ پہ بلیو نہیں رکھتے, جو نہیں جانتے کہ وہ اسلام کے دائرے میں نہیں ہیں, تو کیا ایسے لوگوں کا بھی حساب کتاب ہوگا؟ اس سوال کا جواب ہم لیں گے دونوں علماء کرام سے, لیکن اس شارٹ بریک کے بعد. رمضان مہربان. سلام فیصل آباد, سلام فیصل آباد. سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا. فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے. سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں, تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. فیصل آباد کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور کی خدمت کی ہے. City 41 opening tonight. Here we go!
41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05। शहर क्लॉक इज ब्रॉट टू यू बाय घराने में आओ मजबूत पाकिस्तान बना। रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान, रमजान मेहरबान। जहां घर है वहां दाग क्यों ना होंगे? जैसे पेंट मस्ती के दाग, या जैसे किसी बर्थडे सरप्राइज के दाग। ऐसे छोटे बड़े सब दागों के लिए हम ले आए हैं वाइप आउट। सलाम फैसलाबाद, सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं। तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल। वेलकम बैक नाज़रीन। हम बात करें आज क़यामत के हवाले से कि क़यामत आखिर क्या होगी। पहले हम क्लियर करेंगे अपने कॉन्सेप्ट, क्योंकि बहुत सी रहनुमाई की ज़रूरत मुझे भी है और घर बैठे जो नाजरीन हैं यकीनी तौर पे वो भी मुस्तफ़ीद होते हैं हमारी सहर नशरियात से। उलमा कराम हमारे सामने बराजमान होते हैं जो कि हमारी रहनुमाई करते हैं, मेरी भी, मेरी टीम की भी और घर बैठे नाजरीन की भी। उसके बाद हम आगे जाके बात करेंगे कि आखिर जब मैदान हशर हो लगेगा, क़यामत का मंजर होगा। हमने बहुत सी किताबें भी पढ़ी हैं इस पर, वो क्या मंजर होगा जब मैदान हशर में हम लोग भटक रहे होंगे। अल्लाह ताला बचाए उस वक्त से। हम तब तक अपने क़यामत के बारे में जो मतलब इनिशियल कॉन्सेप्ट है वो क्लियर करने की कोशिश करते हैं। अल्लामा साहब, ब्रेक से पहले मैंने सवाल पूछा था कि क्या मुसलमानों का ही हिसाब होगा या गैर मुस्लिमों का भी होगा, या फिर बहुत से लोगों का बिलीव है कि जी जो मुसलमान है उनका हिसाब होगा, गैर मुस्लिम जो है उनका तो हिसाब होगा नहीं क्योंकि उन्होंने बख्शे नहीं जाना। लेकिन मैं हमेशा ही कहती हूँ कि हम कौन होते हैं कहने वाले कि कौन बख्शा जाएगा कौन नहीं, ये भी सिर्फ अल्लाह ताला को पता है। देखिए, आपने मुख्तलिफ बातें की हैं, इन मुख्तलिफ सवाल 3-4 सवाल हैं, आपने मिला के एक सवाल बना दिया। पहला बात ये है कि आया सवाल होगा या नहीं होगा, दूसरा है आया उनको सज़ा मिलेगी या नहीं मिलेगी, बिल्कुल। तीसरा ये है कि आया मुसलमान और उससे एक जैसा सवाल होगा, बिल्कुल। यानी मुझसे तो ये सवाल होगा कि आपने नमाज पढ़ी है या नहीं पढ़ी,
کیا مشرک سے بھی یہی سوال ہوگا تو انہیں نماز پڑھی ہے یا نہیں؟ لیکن ظاہر بات ہے جب ان کے مذہب میں یہ کانسیپٹ نہیں ہے، وہ اس بلیو کا ہی نہیں مطلب کرتے یہ ہے اسلام پہ، کہ تو ان سے ہاں کیسے آپ سوال یہ ہوگا؟ کہہ سکتے ہیں کہ حساب تو ہوگا لیکن اس میں فرق ہوگا. بالکل. پہلا حساب یہ اس سے یہ ہوگا کیا تو نے مجھے مانا ہے یا نہیں مانا. ایگزیکٹلی. اگر وہ کہتا کہ میں نے نہیں مانا تو آگے یہ سوال ہی فضول ہے بھائی تو نے نماز پڑھی ہے یا نہیں پڑھی. جب آپ نے پہلی سیڑھی پر ہی قدم نہیں رکھا تو آپ ٹاپ فلور تک کیسے جا سکتے ہیں؟ کیسے جا سکتے، یعنی پہلے سیڑھی میں اسی لیے جیسے خداوند کریم یہ کہتا ہے سورہ زرن واقعہ کی یا سورہ رحمان کی آیات ٹھیک ہے کہ لا یسألہم، یعنی ان سے کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. ایک طرف قرآن کریم میں کیا آتا ہے کہ ایک ذرے کے بارے میں سوال کیا جائے گا، ایک طرف قرآن کہتا ہے ان سے کوئی سوال ہی نہیں کیا جائے گا. اس کا کیا ہے یعرف المجرمون بسیماہم، کہ مجرم جو ہے اپنے چہرے سے پہچانا جائے گا. بالکل ٹھیک ہے. تو اس لیے جو یہود ہے یا کوئی اور ہے اس سے سوال کیا ہے، فقط یہی پہلا ہوگا کہ تو نے توحید کو تسلیم کیا ہے یا نہیں کیا. جب وہ کہتا ہے کہ میں نے تسلیم کیا تو پھر آپ کہہ سکتے ہیں کہ جب تو نے مجھے تسلیم کر لیا تھا تو پھر میری باتیں تو نے مانی ہے یا نہیں مانی. بالکل. ایک چیز. دوسرا کیا ہے کہ جب آپ حساب لیتے ہیں تو اس کے بعد آپ نے اس کو جزا دینی ہے، بھئی اس نے اچھا کام کیا ہے تو لہٰذا اس کو جزا دی جائے. اب تو نے میرے لیے کام ہی نہیں کیا اور مشرک کو حق ہی نہیں ہے کہ خدا سے مانگے. جیسے یہ سوال ہوتا ہے نا جی بہت سے مشرکین نیک عمل کرتے ہیں، اچھے عمل کرتے ہیں تو اللہ ان کو جزا نہیں دے گا. دیکھیں اللہ کی مرضی دے یا نہ دے یہ اس کی سزاوار ہے، چاہے تو اپنی رحمت کے ذریعے جس کو مرضی بخش دے. اللہ کیا کہتا ہے، اے میرے بندو میری رحمت سے مایوس نہ ہونا، میں تمہارے سارے گناہ یعنی یہاں ساتھ ہم یہ بھی ایڈ کر لینا، آپ کی اجازت ہے، کہ جو لوگ گھر بیٹھے یہ کہہ رہے ہوتے ہیں کہ یہ جہنمی ہے، یہ جہنم میں جائے گا، اللہ نے اس کو تو نہیں بخشنا، ہمیں کوئی حق نہیں کہنے کا. جس طرح کہ آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت سے جسے چاہے بخش دے، جس مرضی ایک ادا. خود امیر المومنین امام حسن علیہ السلام سے مخاطب کر کے یہ کہتے ہیں کہ جو شخص نیک ہے تو یقین نہ کر لے کہ اس کا خاتمہ بھی نیکی پہ ہوگا. ہو سکتا ہے کہ ابھی وہ نیک ہو لیکن آخر میں کیا ہے، کیونکہ کہتے ہیں کہ کئی بار آپ کی زندگی کے سارے گناہ لیکن آپ کی ایک نیکی ان تمام گناہوں پہ بھاری پڑ جاتی ہے. اسی طرح آپ نے بہت نیکیاں کی لیکن کوئی ایک اتنا بڑا گناہ کر دیا کہ وہ گناہ شاید آپ کی نیکیوں کو کھا گیا. اور اسی طرح بہت سے ایسے افراد آپ کو نظر آئیں گے، امام حسن کو کہہ رہے ہیں کہ ظاہراً آپ کو کیا ہے ابھی وہ برے لگ رہے ہیں، یعنی بے دین لگ رہا ہے، لیکن تو یقین نہ کر کہ یہ اس کا انجام بھی اسی طرح ہوگا. ٹھیک. اب خود دیکھ لیں تاریخ میں اس طرح کے بہت سے واقعات ملتے ہیں کہ زندگی میں پہلے وہ بہت نیک تھا، انجام اس کا کیا ہو. اچھا یہ جاننا چاہوں گی مولانا صاحب کہ کہتے ہیں کہ جی قیامت کے دن ہر امت کو اس کے پیغمبر اس کے نبی کے ساتھ اٹھایا جائے گا، اور کیا ہی وقت ہوگا جب اس امت کو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ اٹھایا جائے گا. اس لمحے کے لیے میرے خیال سے سب کو بے صبری سے بے تابی سے انتظار ہوگا، لیکن ساتھ ہی ہم دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس قابل بنائے کہ ہم ان کو فیس کر سکیں. 15ویں پارے کی آیت طیبہ ہے یوم ندعو کل اناس بامامہم، جس دن ہم بلائیں گے تمام لوگوں کو ان کے آئمہ کے ساتھ. آئمہ سے مراد ادھر انبیاء کرام علیہم السلام ہیں کہ ہر امت اپنے اپنے نبی کے ساتھ اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہوگی. ٹھیک ہے. حضرت سیدنا ابو دردہ رضی اللہ عنہ آپ راوی ہیں حدیث مبارکہ کے، فرماتے ہیں سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں وہ پہلا شخص ہوں جس کو بروز حشر اجازت ملے گی اللہ رب العزت کے حضور سجدہ کرنے کی. میں وہ پہلا شخص ہوں جس کو اجازت ہوگی پھر سجدے سے سر اٹھانے کی. پھر میں اپنی امت کو آگے پیچھے دائیں بائیں ہر طرف دیکھوں گا، اور جہاں ساری خلق خدا ساری انسانیت وہاں پر جمع ہے تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میں اپنے امتی کو پہچان لوں گا. پوچھا گیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اتنے لوگوں میں اتنے افراد کے اندر آپ اپنی امت کو کیسے پہچانیں گے؟ تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ میری امت چونکہ لفظ حدیث مبارکہ کا غرم محجلین 5 کلیان اس کو بولا جاتا ہے کہ میرے امتی کے اعضائے وضو سورج سے زیادہ روشن ہوں گے، اور یہ امتیازی حیثیت صرف اور صرف امت مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی ہوگی. فرمایا میں اس روشنی سے اپنے امتی کو پہچان لوں گا کہ یہ میرا امتی ہے جس کے چہرہ اتنا چمک رہا ہے، جس کے ہاتھ اس قدر چمک رہے ہیں، پاؤں کے اتنا اتنی چمک ہے کہ دنیا کے اندر رہتے ہوئے
मालिक करीम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुजूर हाज़िरी के लिए नमाज पढ़ने के लिए जो वज़ू किया करता था, आज उस वज़ू की बरकत है कि सारी उम्मतों में उम्मत मुस्तफ़ा अलैहिस्सलाम को एक जुदा गाना शनाख्त और पहचान मुयस्सर आई है। ठीक है, अल्लामा साहब आपसे जानना चाहूँगी कि कहते हैं मीज़ान में हमारे अमाल रखे जाएंगे, वो जो मीज़ान होगा, अब ज़ाहिर बात है जिस चीज़ को हमने देखा नहीं है, लेकिन इंसान की फितरत ऐसी होती है, नाज़रीन मेडिकली भी अगर बात करूं और अगर वैसे भी मतलब दीनी लिहाज से भी, कि अल्लाह ताला ने इंसान को ऐसे बनाया है कि आपके दिमाग में हर चीज़ के लिए एक इमेजिनेशन बनती है। जब आप किसी चीज़ के बारे में सोचते हैं कि क़यामत का मंजर कैसा होगा, तो आपके जहन में इमेजेस बनते हैं कि शायद ये होगा, ये होगा, ये होगा। इसी तरह जब आप मीज़ान के बारे में बात करते हैं जिसमें आपके अमाल को रखा जाएगा, नेकियां, गुनाह, फिर तोला जाएगा, तो हर किसी के जहन में सवाल एक जन्म लेता है कि शायद इस तरह अमाल होंगे, मीज़ान इस तरह का दिखता होगा। तो हम कोई नक्शा खींच सकते हैं मीज़ान का, या ये भी इल्म हमें नहीं है? मैं आपको बताता हूँ। देखिए, मीज़ान कहते हैं तराजू को, पैमाने को, वो ऐसा ही तराजू होगा जैसे दुनिया में जांचते हैं। ठीक है। अब हर शय का पैमाना उसी के लिहाज से होता है। आप कपड़े को जांचते हैं, क्या किलो से जानते हैं? बिल्कुल। उसके लिए आपने मीटर कराती है। बिल्कुल। दूध का पैमाना क्या है? लीटर है। ठोस चीजों का पैमाना क्या है? आप कहते हैं बाट। और डिस्टेंस की बात करें तो किलोमीटर्स होते हैं। किलोमीटर, यानी इसका मतलब है मीज़ान उस शय को कहते हैं जिससे किसी शय की हकीकत मालूम हो जाए। बिल्कुल। अब नमाज का मीज़ान क्या है, रोजे का मीज़ान क्या है? इसका मतलब है कोई कामिल नमाजी होगा, इसकी नमाज को उसकी नमाज से मिलाया जाएगा, फिर देखा जाएगा कि इसकी नमाज उसकी नमाज से कितनी मिलती है। जितनी वो मिलेगी उतना ही उसको क्या है, तरजीह दे जाएगी। वो कामिल नमाजी हमारे नजदीक इस वक्त रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, यानी हमारे आमाल को तोला जाएगा। किस तरह तोला जाएगा कि रसूल खुदा की सीरत जी है और इस आदमी की सीरत कितनी उससे मिलती है। जितनी जितनी मिलती जाएगी उतना वो भारी होता है। अच्छा, अल्लामा साहब भी जानना चाहूंगी, पहले भी एक प्रोग्राम हमने किया था, उस पर उसमें जिक्र निकला तो बात की कि कहते हैं जी मोहम्मद नाम अगर किसी का रखा जाए तो जो मोहम्मद नामी जितने भी लोग होंगे, क़यामत वाले दिन जब नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पुकारा जाएगा तो जितने भी नाज़रीन मोहम्मद होंगे, दुनिया में बेशुमार लोगों का नाम मोहम्मद है, और यकीनी तौर पे 100% वालिदैन नबी की मोहब्बत में ही मोहम्मद नाम रखते हैं अपने बच्चे का, और ये सोच कर रखते हैं कि इसमें शायद वो सिफात आए, उनका 0.0000001% आ जाए, ये एक अच्छा इंसान बन जाए, उनकी तमाम जो उसूल है ज़िंदगी के उनको अपनी ज़िंदगी में इम्प्लीमेंट करे। तो वालिदैन की यकीनी तौर पे पीछे सोच यही होती है, इसलिए वो मोहम्मद नाम रखते हैं। कहते हैं जी क़यामत वाले दिन जब मोहम्मद पुकारा जाएगा तो जितने भी दुनिया में मोहम्मद होंगे वो सब पुकारेंगे जी, मतलब हाथ खड़ा करेंगे, और उन सबको अल्लाह ताला ये कहकर बख्श देंगे कि जाओ तुम्हें बख्शा गया। क्यों? क्योंकि तुम्हारा नाम मेरे प्यारे नबी के नाम पर रखा गया, और ये सोचकर रखा गया कि तुम भी नबी को फॉलो करो, इम्प्लीमेंट करो उनके उसूलों को अपनी जिंदगी में। इसमें कितनी सदाकत है, या सिर्फ हम ये कहें कि हमें ये लगता है कि ऐसा होगा? एक तो 13वें पारे की आयत मुबारक भी है, और हम नमाज के अंदर उसको हर रोज़ कई बार पढ़ते हैं, और उन 2 आयतों में से एक पढ़ रहा हूँ, रब्बाना ग़फ़िर ली वाली वाली दज्जा वाली मोमिनीन यौम यक़ूमुल हिसाब, यौम हिसाब का क़याम, और उसमें फिर उस दिन के लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर बख्शिश और मग़फ़िरत तलब करना। और कहते हैं सॉरी मैं आपकी बात काट रही हूँ, ये दुआ मतलब इतनी प्यारी दुआ है जो हम नमाज में पढ़ते हैं, वालिदैन जो जहाने फानी से कूच भी कर गए होते हैं उनके लिए भी ये दुआ होती है, जो उनको वहां तक पहुंचती है। जी जी, सबके लिए। प्लीज कंटिन्यू कीजिए। जी, सबके लिए। तो नाम मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम, आपके ऊपर नाम रखना, ये अर्ज कर चुका हूँ कि खुदा ताला के हुजूर एक छोटी सी आदमी कोई ऐसी नेकी, एक वो अरबी का रूहुल बयान तफसीर है, उसका जुमला है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाता है ला तातमिद अला ताअतिका वातमिद अला फदली, अपनी इबादतों, रियाजतों, वजीफ़ों, तस्बीहात के ऊपर कभी मान न करना, अगर कभी मान करना तो खुदा फरमाता है मेरे फजल के ऊपर मान करना। तुम्हारा भरोसा अगर है तो वो मैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का फजल और उसकी मेहरबानी है। आदमी इसी जुस्तजू में, इसी तजस्सुस के अंदर बच्चे का नाम रखता है कि चलो उनके सदक़े में, नियत ये है कि उनके सदक़े में। ब्रेक की तरफ जाना है, ठीक है, आपकी बात कंप्लीट होगी तो ठीक है। अमाल का दारोमदार नाज़रीन नियतों पर होता है। अल्लामा साहब ने बड़ी प्यारी बात की है, और ब्रेक के बाद जब हम हाजिर होंगे तो हम बात ये करेंगे कि कहा जाता है कि दुनिया में बाप के नाम से बच्चे को पुकारा जाता है, लेकिन आखिरत में माँ का ये दर्जा होगा कि माँ के नाम से हम सबको पुकारा जाएगा।
اس کی حقیقت کیا ہے اور بے شمار سوالات کہ میدان حشر میں کیا ہوگا، جانیں گے بریک کے بعد۔ This Ramzan transmission was brought to you by تو آئیے جمع کریں انسانیت کے لیے تاکہ عیدی ہمیشہ زندہ رہیں۔ حضرت علی علیہ السلام نے فرمایا، جب تم پر سلام کیا جائے تو اس سے اچھے طریقے سے جواب دو، اور جب تم پر کوئی احسان کرے تو اس سے بڑھ چڑھ کر بدلا دو، اگرچہ اس صورت میں بھی فضیلت پہل کرنے والے ہی کے لیے ہوگی۔ This Hadith Nabwi is brought to you by ترنگ بنائے سب سے بہترین چائے۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے، سلام فیصل آباد، سلام فیصل آباد، سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا۔ فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے۔ سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں، تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ بات کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور کی خدمت کی ہے۔ City 41, opening tonight. Here we go! لیجیے خواتین و حضرات، سٹی 41 آپ کے اپنے شہر فیصل آباد کی آواز بننے کے لیے تیار ہے۔ اپنی جان سے بڑھ کر مجھ کو ہے پیارا فیصل آباد، فیصل آباد، فیصل آباد، فیصل آباد۔ سٹی 41 لانچ شو دیکھیے آج رات 8:05 پر صرف سٹی 41 پر۔ آج آپ کی ملاقات کروائیں گے پاکستان ٹیکسٹائل ایکسپورٹرز ایسوسی ایشن کے 2 دفعہ چیئرمین رہنے والے اصغر علی سے۔ بچپن لڑکپن ان کے حوالے سے کچھ بتائیں۔ بچپن کی لائف کو محلے کی ایک زندگی میں بڑا بھرپور انجوائے کیا۔ بچپن کا ان کا واقعہ جس پہ ان کو ڈانٹ بھی پڑتی رہی ہوگی؟ ڈانٹ ان کو کم ہی پڑتی تھی کہ یہ اپنا کام خود کر لیتے تھے۔ کاروباری اچھے اصول ہیں جن پہ چل کر کوئی بھی کامیابی حاصل کر سکتا ہے۔ کسی کا حق نہ رکھیں، ٹھیک ہے، اور کسی کا برا نہ سوچیں۔ ان کی سب سے بڑی خوبی یہ ہے بھی ان کا ظاہر اور باطن ایک ہے۔ He's a gentleman and very good personality. شہر کی اہم شخصیات سے ایک ملاقات آج 41 کے ساتھ ہر اتوار کی شب 8:05 پر صرف سٹی 41 پر۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں ظفر ڈوگر، آپ کی آواز، فیصل آباد کی آواز، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں شراز بٹ، صنعتوں کے شہر مانچسٹر آف پاکستان سے میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں اسما ریاض، ہنستے مسکراتے لوگوں کے شہر سے میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں عزادار حسین، عدل کے ایوانوں میں میں بنوں گا آپ کی آنکھیں اور کان، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں اورنگزیب ملک، صنعت ہو یا زراعت میں ہوں پاکستان میں سب سے آگے کیونکہ میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں رمضان مرزا، آپ کے شہر میں ہر جگہ ہر وقت آپ کے ساتھ میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، میں ہوں آصف صدیق، آپ کی پہچان فیصل آباد کی پہچان، میں ہوں سٹی 41۔ سلام فیصل آباد، سلام فیصل آباد، سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا۔ فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے۔ سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں، تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا۔ بات کو پاکستان میں
और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन लड़कपन उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अस्मा रियाज, हंसते मुस्कुराते लोगों के शहर से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अज़ादार हुसैन, अदल के ऐवानों में मैं बनूंगा आपकी आंखें और कान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं औरंगजेब मलिक, सनत हो या ज़राअत, मैं हूं पाकिस्तान में सबसे आगे क्योंकि मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं रमज़ान मिर्ज़ा, आपके शहर में हर जगह हर वक्त आपके साथ मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं आसिफ सिद्दू, आपकी पहचान फैसलाबाद की पहचान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में। बातों के साथ मैं हूं बिस्मा खान और आप देख रहे हैं सिटी 41। शामिल करेंगे हेडलाइंस।
ओवल के मैदान में पाकिस्तान ने रिवायती हरीफ भारत को धूल चटा दी। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा। कौसर का कतरोवाल का दौरा, चाइनीज इंजीनियर से मुलाकात की, अफसरान को सिक्योरिटी इंतजामात मजीद बेहतर करने की हिदायत। उधर टोबा में चाइनीज कैंप और डीसी दफ्तर में मशकें, पुलिस, रेस्क्यू, एलीट फोर्स और हसास अदारों ने एहलकारों का अमली मुजाहरा। बाहर अंदर बाहर आई। और सिटी 41 की रमजान मेहरबान ट्रांसमिशन की नाजरीन में मकबूलियत। पीर ज़िया अहमद शाह हाशमी का बच्चों को अमानत की अहमियत के बारे में दर्ज। डॉक्टर तलहा मुनीर, प्रोफेसर डॉक्टर इरफान अहमद के सांस की बीमारियों के बारे में मशवरे। MNA नून लीग मदीहा राना और CO बिलाल आफ्ताब की बतौर मेहमान शिरकत। सिटी 41 के न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद बाखबर रहने के लिए देखते रहिए सिटी 41। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41।
حسن عمل نہ کوئی حسن عمل نہ کوئی نہ شعور بندگی ہے تیرے عشق کی بدولت میری بات بن گئی ہے حسن عمل نہ کوئی سر راہ میں پڑا تھا کوئی This Seher Clock is brought to you by سلام فیصل آباد سلام فیصل آباد سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا فیصل آباد کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور سرکار بس یہ میرے سرکار بس یہ میرے آنسو قبول کر لو سرکار بس یہ میرے آنسو قبول کر لو میرے دل کی ہر تمنا اشکوں میں ڈھل گئی ہے حسن عمل نہ کوئی حیدر کے پیارے بیٹے تیرے حسین نواز سے تیری گود پر میں قربان زہرا جہاں پلی ہے حسن عمل نہ کوئی جائے کہاں لے آ کر تیری ثنا سے آگے جائے کہاں لے آ کر تیری ثنا سے آگے کیا مرتبہ ہے تیرا قدرت ہی جانتی ہے حسن عمل نہ کوئی دنیا سمجھ رہی ہے میرے پاس کچھ نہیں مہربان بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون لوگو اپنے پروردگار کی عبادت کرو جس نے تم کو اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم اس کے عذاب سے بچو. This Hadith Nabwi is brought to you by ترنگ بنائے
सबसे बेहतर। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं। तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41 opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन लड़कपन उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अस्मा रियाज, हंसते मुस्कुराते लोगों के शहर से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अज़ादार हुसैन, अदल के ऐवानों में मैं बनूंगा आपकी आंखें और कान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं औरंगजेब मलिक, सनत हो या ज़राअत, मैं हूं पाकिस्तान में सबसे आगे क्योंकि मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं रमज़ान मिर्ज़ा, आपके शहर में हर जगह हर वक्त आपके साथ मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं आसिफ सिद्दीकी, आपकी पहचान फैसलाबाद की पहचान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं। तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41 opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए
हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद के हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बन गई बात उनका करम हो गया, शाख नखले तमन्ना हरी हो गई, मेरे लब पे मोहम्मद का नाम आ गया। बैठे बैठे मेरी हाज़री हो गई, बन गई बात उनका करम हो गया। मुझ पे रहमत हुई मेरे रब की बड़ी, मेहरबान हो गया कमली वाला नबी। मुझ पे मेहरबान। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। या अय्युहन्नासु उअ्बुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम वल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। लोगों, अपने परवरदिगार की इबादत करो जिसने तुमको और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया ताकि तुम उसके अजाब से बचो। This Hadith Nabwi is brought to you by तरंग बनाए सबसे बेहतरीन चाय। खातिमुल मुरसलीन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम का इरशाद पाक है, अगर किसी शख्स को मालूम होता कि रमजान का महीना। मैं इस पुल के नीचे इन बच्चों को पढ़ाती हूँ। प्रॉपर स्कूल बिल्डिंग नहीं है, पर किसी को पढ़ाने के लिए इन सब की जरूरत भी नहीं होती। जरूरत होती है मेहनत की, अच्छे कल की चाहत की। इस रमजान बनो अच्छाई की मिसाल, क्योंकि अच्छे कल की उम्मीद तुम ही तो हो। एक बात तो बताओ, ईद पे हर कोई सर्विस क्यों पहनता है? आओ मैं बताती हूँ। इसलिए सलाम फैसलाबाद, सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद के हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात,
सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी अच्छे असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अस्मा रियाज, हंसते मुस्कुराते लोगों के शहर से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अज़ादार हुसैन, अदल के ऐवानों में मैं बनूंगा आपकी आंखें और कान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं औरंगजेब मलिक, सनत हो या ज़राअत, मैं हूं पाकिस्तान में सबसे आगे क्योंकि मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं रमज़ान मिर्ज़ा, आपके शहर में हर जगह हर वक्त आपके साथ मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं आसिफ सिद्दू, आपकी पहचान फैसलाबाद की पहचान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज़ बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद के हल होने हैं। तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद, सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज़ बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद के हल होने हैं। तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद।
641 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोबे, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अस्मा रियाज, हंसते मुस्कुराते लोगों के शहर से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अज़ादार हुसैन, अदल के ऐवानों में मैं बनूंगा आपकी आंखें और कान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं औरंगजेब मलिक, सनत हो या ज़राअत, मैं हूं पाकिस्तान में सबसे आगे क्योंकि मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं रमज़ान मिर्ज़ा, आपके शहर में हर जगह हर वक्त आपके साथ मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं आसिफ सिद्दीकी, आपकी पहचान फैसलाबाद की पहचान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज़ बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। बहुत बड़ा एक एलिमेंट क़यामत पर ईमान भी होगा और क़यामत का मंजर आखिर क्या होगा जब मैदान हशर में भटकेंगे वो मुसलमान जो कि गुनाहगार मुसलमान थे, जिनके लिए सब कुछ ये दुनिया जहाने फानी टेम्परेरी वर्ल्ड ही था सब कुछ, लेकिन उन्होंने अपने आखिरत के लिए कोई सामान जमा नहीं किया। क्या हशर होगा वहां पर, क़यामत की मंजरकशी करेंगे अब अपने इस आधे घंटे में। उलमा कराम मेरे साथ मौजूद हैं। अल्लामा साहब, सबसे पहले मैं ये बात करूंगी कि मैदान हशर में क्या होगा? मैदान हशर में कुछ लोग खुश होंगे और कुछ लोग जो परेशान होंगे। अब कौन परेशान होगा और कौन खुश होगा? वही लोग जो है खुश होंगे जिन्होंने उधर कुछ भेज रखा होगा। जिन्होंने वहां कुछ नहीं भेजा वो परेशान होंगे। बिल्कुल। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की एक रिवायत है, किसी ने पूछा यब्ना रसूल अल्लाह, ये हम मौत से घबराते क्यों हैं? तो उस वक्त इमाम अलैहिस्सलाम ने ये फरमाया, देखो आबादी को छोड़ के वैराने में जाना कोई पसंद नहीं करता। बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन वैराने को छोड़ के आबादी में जाना तो हर एक पसंद करता है। बिल्कुल ऐसा ही है। लिहाजा ये जो वो लोग घबराते हैं जिन्होंने आगे कुछ नहीं भेजा, उनके लिए वैरान है। और जिन्होंने वहां भेज रखा है अपना सब कुछ, उनके लिए तो वहां खुशी का समा है। वो तो आबादी में आगे वैराने को छोड़ के, उनका तो इस्तकबाल फरिश्ते खुद करेंगे। इसी की तरफ खुद अच्छी जिंदगी गुजार कर कुरान करीम भी इस तरफ इशारा करता है। यानी एक तरफ कुरान करीम ये कहता है फहसबनाहा हिसाबन शदीदा वअज़्ज़बनाहा अज़ाबन नुकरा, हम इनका सख्त हिसाब लेंगे और इन्हें अजाब में मुब्तला। दूसरी तरफ कुरान ये कहता है फसौफा युहासबु हिसाबन यसीरा व यनक़लिबु इला अहलिही मसरूरा, कि हम तो बिल्कुल मामूली हिसाब लेंगे और ये खुशी खुशी अपने घर वालों की तरफ पलट जाएगा। बिल्कुल। यानी इसका मतलब ये है कि वहां ये सिर्फ खौफ नहीं है, ये तो बिल्कुल उसी तरह है कि जैसे नतीजा निकलता है एग्जाम का। एग्जाम का नतीजा लेकिन अलामा साहब एक बात मैं मेंशन करना चाहूंगी, जब मतलब एग्जाम का नतीजा निकलता है ना, मुझे भी डॉक्टर बने हुए कुछ साल हो चुके हैं,
FSC کے ایگزامز تھے, MCAT تھا, جب میڈیکل کا انٹرو ٹیسٹ دینا ہوتا ہے, جو رات ہوتی ہے نا نتیجے سے پہلے والی, نیند نہیں آتی. لیکن آپ کو پتا ہوتا ہے یہاں پہ تو یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ آخری رات کون سی ہے. اس نتیجے میں یہ بھی نہیں پتا ہوتا کہ ایگزام کس دن ہے, قبر میں کس دن اترنا ہے, وہ بھی ایک سرپرائز ہے. آپ سے جاننا چاہوں گی علامہ صاحب کہ میں نے ایک کتاب پڑھی, ناظرین میں ذرا شیئر کر دوں, ابو یحییٰ کی جب زندگی شروع ہوگی. بہت پیاری کتاب, اور بہت اچھے میرے ٹیچرز کی طرح ایک بہت اچھے اینکر ہیں, جرنلسٹ ہیں, سلیم صافی صاحب. انہوں نے مجھے وہ کتاب گفٹ کی تھی اور انہوں نے کہا تھا یہ ضرور پڑھنا فضا. بڑی رہنمائی ملی اس کتاب سے, زندگی میں بہت سے چینجز بھی آئے اس کتاب کو پڑھنے کے بعد. بہت سی باتوں کو, بہت سی عادات کو ترک بھی کیا اور زندگی کو بہتر کرنے کی کوشش کی, اور ابھی کرنے کی کوشش کر رہی ہوں. اللہ تعالیٰ اس میں ساتھ دے میرا. کتاب شروع یہ ہوتی ہے جی کہ قیامت کا منظر بتایا جاتا ہے کہ ایک عبداللہ, ایک بہت ہی نیک بندہ, جس کو قبر سے آ کے فرشتہ جس کا نام صالح ہوتا ہے وہ اٹھاتا ہے اور وہ کہتا ہے عبداللہ اٹھو, قیامت آ گئی. عبداللہ اٹھتے ہیں جی, عبداللہ ان کے ساتھ چل پڑتے ہیں. عبداللہ کو کہا جاتا ہے کہ آپ چونکہ ایک نیک بندے ہیں لہٰذا آپ میدان حشر میں جو حالات ہیں بھٹکے ہوئے لوگوں کے, گناہ گار لوگوں کے, آپ کو وہ حالات نہیں دکھائے جائیں گے. آپ میرے ساتھ رہیں گے, میں آپ کی حفاظت کروں گا اور آپ عرش کے سائے میں میرے ساتھ جائیں گے. عبداللہ بازید ہوتے ہیں کہ جی میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میدان حشر میں آخر کیا ہو رہا ہے. صالح کہتے ہیں کہ آپ کے لیے میدان حشر میں بھٹکنا نہیں لکھا. کیوں؟ کیونکہ آپ نے زندگی بہت صالح انداز میں, بہت نیک انداز میں گزاری ہے. لیکن وہ ضد کرتے ہیں تو صالح ان کو لے جاتے ہیں میدان حشر کا منظر دکھانے کے لیے. لیکن میدان حشر میں جو بھی تپش ہوتی ہے, دھوپ ہوتی ہے, جتنے بھی وہاں پہ مسائل ہوتے ہیں وہ اس سے بچ جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ انہوں نے اپنی زندگی اللہ تعالیٰ کی منشا کے مطابق, مرضی کے مطابق گزاری ہوتی ہے. جب وہ جاتے ہیں وہاں پہ تو دیکھتے ہیں جی, میں پوری کتاب کو آپ کو ڈیفینیٹلی نہیں بتا سکتی, ایک چھوٹا سا واقعہ شیئر کر رہی ہوں کہ عبداللہ دیکھتے ہیں کہ ان کی اپنی بیٹی وہاں پہ بھٹک رہی ہے, ان کی اپنی بہو وہاں پہ بھٹک رہی ہے, ان کا اپنا بیٹا وہاں پہ بھٹک رہا ہے. ظاہری بات ہے ایک باپ کا دل ہے, مرنے کے بعد بھی باپ کا دل, جذبات تو وہی رہیں گے, دل بھر آتا ہے. اور وہ صالح سے پوچھتے ہیں کہ تو میری اپنی بیٹی ہے, وہ میرا بیٹا ہے, وہ میری بہو ہے, میں کیا کروں؟ صالح کہتے ہیں کہ اب وقت ختم ہو گیا, مہلت ختم ہو گئی, اب آپ ان کے لیے دعا بھی نہیں کر سکتے کہ یہ راہ راست پر آ جائیں. کیوں؟ کیونکہ زندگی ختم ہو گئی اور یہ زندگی جو شروع ہو گئی اب یہ کبھی ختم نہیں ہوگی. یقینی طور پہ ابھی زندگی ہے, ابھی ہم سنبھل سکتے ہیں. اسی بات سے میں یہ پوچھنا چاہوں گی کہ میدان حشر کے بارے میں بتایا گیا کہ جی میدان حشر میں وہی اس کتاب میں بتایا گیا, ڈیفینیٹلی رائٹر نے بھی بہت کتابیں پڑھی ہوں گی تب جا کے کتاب لکھی. کہا گیا کہ میدان حشر میں عبداللہ جیسے نیک لوگ نہیں بھٹکے, صرف وہ بھٹک رہے ہیں جو گناہ گار تھے. کلیئر کیجئے گا علامہ صاحب کہ کیا مطلب وہاں پہ صرف گناہ گار ہی بھٹکیں گے جو صدیاں بھٹکتے رہیں گے, اور جو نیک لوگ ہوں گے وہ تب عرش کے سائے میں ہی ہوں گے, محفوظ ہوں گے؟ سورہ زمر پارہ نمبر 24 میں ارشاد باری تعالیٰ ہے وَسِيقَ الَّذِينَ اتَّقَوْا رَبَّهُمْ إِلَى الْجَنَّةِ زُمَرًا, کہ جو متقی لوگ ہیں ان کو اللہ رب العزت کی بارگاہ میں لایا جائے گا گروہ در گروہ. جب گروہ در گروہ اللہ رب العزت کے حضور حاضر ہوں گے, وہاں پر ان کو دروغہ جنت وہ کہے گا کہ ادخلوا فی السلم, اب وہ جنت کے اندر داخل ہوں گے تو فرشتہ ان کو سلام کرے گا, سلام کرتے ہوئے ان کو اب جنت کے اندر داخلہ مل جائے گا. وہ آگے سے پھر عرض گزار ہوں گے قالوا الحمدللہ الذی صدقنا وعدہ وأورثنا الارض نتبوأ من الجنۃ حیث نشاء فنعم اجر العاملین. اللہ رب العزت کی حمد بیان کرتے ہوئے عرض کریں گے کہ جو اللہ رب العزت نے وعدہ فرمایا تھا وہ ہمارے خالق کریم نے اپنا وعدہ سچ کر دکھایا, اور کیا ہی عمدہ ترین اجر ہے نیک عمل کرنے والوں کا. وہاں پر منظر سب کے لیے ایک جیسا نہیں ہے. اگر قیامت کے حالات کو, چونکہ یہ سوال کرنا, دوسروں کو بتانا, سرکار دو عالم علیہ الصلوۃ والسلام سے بھی صحابی رسول نے عرض کی یا رسول اللہ قیامت کب آنی ہے؟ آپ علیہ السلام نے فرمایا تم یہ پوچھ رہے ہو کب آنی ہے, تم مجھے بتاؤ تم نے اس کے لیے کیا تیار کیا ہے, تیاری تمہاری کیسی ہے. آگے ان کی عاجزی ان کی ساری تھی, حالانکہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کی شان میں سورۃ الحدید فَكُلًّا وَعَدَ اللَّهُ الْحُسْنَى, اللہ نے تمام صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین سے بھلائی کا وعدہ فرمایا ہے. جن کی راتیں یقیناً ساری کی ساری رات قیام میں, رکوع میں, سجود میں کٹتی ہے, ان لوگوں کا حال یہ ہے. آپ علیہ السلام فرماتے تم نے کیا تیاری کی ہے؟ آگے سے عاجزی کا اظہار کرتے ہوئے کہتے ہیں حضور میں نے تو کوئی تیاری نہیں کی, میرے پاس کوئی کثرت سجود نہیں ہے, قیام نہیں ہے, بس اتنی سی بات ہے حضور آپ سے محبت کرتا ہوں. آپ علیہ السلام نے فرمایا فَإِنَّكَ مَعَ مَنْ أَحْبَبْتَ, اے میرے صحابی
تو جس کے ساتھ پیار کرتا ہے قیامت کے روز اسی کے ساتھ ہوگا. کیونکہ یہ جو اتنی سی بات تھی نا، یہ دنیا کی سب سے بڑی حقیقت ہے اور دنیا کی سب سے بڑی بات ہے. اچھا جی، آپ سے پوچھنا چاہوں گی اسی کتاب کا حوالہ دے کے، کیونکہ ہم کتابوں سے رہنمائی لیتے ہیں، پڑھتے ہیں، اچھی چیز کو پڑھنا اور پھر آگے بتانا، یہ بھی ایک صدقہ جاریہ ہوتا ہے. تو کتاب میں آگے جا کے لکھا ہوا تھا کہ جی جب وہ عبداللہ گزرتے ہیں وہاں سے تو وہ دیکھتے ہیں کہ جی ڈفرینٹ خیمے، جس طرح خیمے لگے ہوتے ہیں نا ناظرین، اس طرح خیمے لگے ہوتے ہیں. یہ اور خیموں کا ذکر انہوں نے اس طرح کیا کہ درخت ہیں بڑے بڑے، اور تمام درخت جو ہیں نا وہ ڈفرینٹ انبیاء کے درخت ہیں. اور ان میں ایک سب سے بڑا جو درخت ہوتا ہے، جو کہ بہت بڑا درخت ہوتا ہے، وہ ہوتا ہے امت محمدیہ کا، ہماری نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امت کا، جس کا ہم بھی حصہ ہیں. لیکن ہم شاید اتنا انصاف نہیں کر پاتے جتنا ہمیں کرنا چاہیے. اس شرف کے ساتھ جو ہمیں حاصل ہوا، ہم نصیب والے لوگ ہیں کہ ہم نے کلمہ طیبہ پڑھا اور ہم نے لفظ اگر پہلا سیکھا تو اللہ سیکھا، اس کے بعد ماں سیکھا، سب سے پہلے کلمہ سیکھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. لیکن ہم شاید اتنا انصاف نہیں کر پاتے، اور کہتے ہیں نا کہ جب آپ کو مل جاتا ہے تو آپ کو قدر نہیں ہوتی. ہمیں مل گیا تو ہمیں شاید اتنی قدر نہیں ہے جتنی ہمیں ہونی چاہیے مسلمان ہونے کی. جی وہ کہتے ہیں جی درخت لگے ہوتے ہیں، سب سے بڑا جو درخت ہوتا ہے امت محمدیہ کا درخت ہے، لیکن اس سے پہلے بے حد درخت ہوتے ہیں جن کے پاس سے گزر کے عبداللہ اس درخت تک پہنچتے ہیں. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے علامہ صاحب، جو پہلے والے ڈھیر سارے درخت ہیں جو ختم ہی نہیں ہو رہے، اس کا مطلب ہے کہ تمام جو نبی ہیں، تمام جو پیغمبر ہیں، 1,24,000 پیغمبر، اس کا مطلب ہے کہ تمام پیغمبروں کے درخت وہاں لگے ہوں گے، اور ہر پیغمبر کی امت میں سے بہت سے لوگ ہوں گے جو جنتی ہوں گے، عرش کے سائے میں ہوں گے. یقینی بات ہے، خود قرآن کریم میں اللہ یہ فرماتا ہے، یعنی صرف مسلمان نہیں ہوں گے، اور بھی ہوں گے جو باقی امتوں کے. وہی کہہ رہا ہوں نا کہ خود قرآن کریم کی یہ آیت ہے کہ یہودیوں میں سے، نصارہ میں سے جو اللہ پہ ایمان رکھتا ہے اور نیک عمل کرتا ہے ان کا اجر ہم ضائع نہیں کریں گے. یعنی اس وقت حجت خدا وہی حضرت آدم تھے جنہوں نے حضرت آدم پہ ایمان رکھا، گویا کہ وہ مسلمان ہیں. اور یہ بھی آپ یاد رکھیں کہ دین ایک ہی ہے اور اس دین کا نام ہے اسلام. ان الدین عند اللہ الاسلام. امام صادق علیہ السلام سے جب پوچھا گیا کہ دین جو ابراہیم لائے تھے وہ کون سا دین تھا، جو حضرت آدم لے کے آئے وہ کون سا دین تھا، تو انہوں نے کہا کہ حضرت آدم سے لے کر خاتم تک جتنا بھی دین آئے اس کا ایک ہی نام ہے اور اس کا نام ہے اسلام. اس کا مطلب یہ ہے کہ حضرت آدم کے ماننے والے بھی مسلمان ہیں، حضرت ابراہیم کے ماننے والے بھی، بلکہ اس نے کیا کہا تھا، میں بھی مسلمان ہوں. حضرت یعقوب کے بیٹوں نے کیا کہا تھا، ہم بھی مسلمان ہیں. حضرت ابراہیم نے کیا کہا تھا، ہم بھی مسلمان ہیں. ٹھیک، تو جب سارے ہی مسلمان ہیں تو جو بھی مسلمان نیک ہوگا چاہے حضرت اچھا. اور بھی مجھے بہت سے سوال پوچھنے میں آخری ایک حوالہ دینا چاہوں گی اس کتاب کا، کیونکہ باتیں اتنی اچھی اتنی انٹرسٹنگ تھی تو میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں، طور پہ آپ کو بھی اچھی لگ رہی ہوں گی. آگے اس میں لکھا ہوتا ہے کہ جی ایک خاتون ان کو نظر آتی ہے، عبداللہ کہتے ہیں صالح، یہ وہ گھبرا جاتے ہیں، یہ کون ہے، یہ کوئی مطلب چڑیل تو نہیں ہے، مطلب ان کا چہرہ اس طرح کہ مجھے خوف آ رہا ہے. تو صالح ہنستے ہیں، مسکراتے ہیں اور اپنے انداز میں کہتے ہیں عبداللہ یہ آپ کے زمانے کی بہت ایک خوبصورت خاتون ہے. اور وہ کہتے ہیں ارے ان کی تو خوبصورتی کی بڑی دھوم تھی، لوگ ان کو دور دور سے دیکھنے آتے تھے کہ اتنی یہ خوبصورت ہے، اتنی خوبصورت ہیں. تو انہوں نے بڑا اچھا جواب دیا فرشتے نے، انہوں نے کہا کہ یہ خاتون آج ویسی دکھ رہی ہے جیسا اس کا دل تھا، اور آج یہ ویسی دکھ رہی ہے جیسی اللہ تعالیٰ کو دکھتی تھی. نعوذ باللہ. اٹ مینس کہ ہم جو خوبصورت چہرے کے پیچھے جاتے ہیں اور سیرت کو بالکل بھول جاتے ہیں، تو آپ سب سے پہلے دیکھیں کہ کسی کی نیت کیسی ہے، کسی کی سیرت کیسی ہے، کسی کا دل کیسا ہے. صرف ایک اچھا خوبصورت چہرہ سب کچھ نہیں ہوتا ہے. اچھی سیرت اس برے یا تھوڑے سے ایوریج چہرے کو بھی کور کر سکتی ہے جو کہ بہت پیاری سیرت ہوتی ہے. اس بارے میں مزید بات کریں گے. اور وہی سوال جہاں سے میں بریک سے پہلے بھی میں گئی تھی لیکن ہماری گفتگو چینج ہو گئی، کسی اور سمت میں چلی گئی. تو ماں کے نام سے پکارا جائے گا قیامت والے دن، ماں کو اتنا درجہ حاصل ہے، اس بارے میں بات کریں گے رائٹ آفٹر دس بریک. آپ دیکھتے رہیے رمضان مہربان کی یہ سحر نشریات. سلام فیصل آباد. سلام فیصل آباد. سٹی 41 فیصل آباد کی آواز بنے گا. فیصل آباد کے مسائل حل کرنے کے لیے ہم دن رات ایک کریں گے. سٹی 41 آیا تو گیس دے مسئلے صرف فیصل آباد دے حل ہونے ہیں، تیری خاندانی گیس دا مسئلہ حل نہیں ہو سکتا. فیصل آباد کو پاکستان میں اور پوری دنیا میں اس انداز سے آپ متعارف کروائیں جس انداز سے آپ نے لاہور کی خدمت کی ہے. City 41, opening tonight. Here we go! DJ
नमस्ते ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती, ठीक है, ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़। हाजिर हो फ्लामा की बेटी, हाजिर हो आप, प्लीज रोशनी डालिएगा। माँ की अगर अज़मत व शान की बात हो तो सरकार दो आलम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया अल जन्नतु तहता अक़दामी उम्महातिकुम, कि जन्नत तुम्हारी माओं के कदमों के नीचे है। और जहाँ दुनिया के अंदर उनको इतना मकाम रुतबा और शान है तो बरोज़ हशर भी उनको ये एक इनफरादी हैसियत हासिल होगी कि माँ के नाम से बच्चे को पुकारा जा रहा है इतने बड़े मजमे के अंदर। तो इससे पहले चूँकि टाइम हमारे पास कम है तो ज़्यादा तवील आयात वो इस इतने कलील टाइम में नहीं पढ़ी जा सकती। जो हज़रात तफसीलन क़यामत के तमाम तर मनादिर जो कुरान ने बयान फरमाए अगर वो देखना चाहें अपने ताईं तो सूरा हाका 29वां पारा है, वो पूरी सूरत इसको बड़ी फसाहत के साथ नफ़ा क्या है, फिर उसके बाद ज़मीन का मंजर क्या होगा, पहाड़ क्या करेंगे, उस वक्त लोगों का हाल क्या होगा, लोग किस कंडीशन में होंगे, तमाम बड़ी तफसीर के साथ 30वें पारे में सूरा तकवीर है, उसके अंदर क़यामत की हौलनाकीत का तज़किरा है। अगर टाइम हुआ तो सूरा ज़िलज़ाल, वो चूँकि इन दोनों सूरतों से छोटी है, वो मैं इख्तिसार के साथ ज़रूर बयान कर दूंगा। उसके अंदर भी क़यामत ही के बारे में आगाही है कि वो हालात कैसे होंगे। ठीक है, अलामा साहब आपसे जानना चाहूंगी कि अगर आप इजाज़त दें तो मैं इसी बात को थोड़ा सा आगे बढ़ा दूं। प्लीज आप कमेंट दीजिए इस बारे में। देखिए, जैसे कुरान करीम के कुछ ज़ाहिरी माने होते हैं और कुछ बातिनी माने होते हैं, यानी जुमला एक ही होता है लेकिन उसे आप बहुत से मफहूम ले रहे होते हैं। बिल्कुल। तो यहाँ भी हम इस हदीस से मुख्तलिफ मफहूम ले सकते हैं। एक तो मफहूम वही जो मौलाना साहब ने बताया कि माँ की अजमत की तरफ इशारा है। एक इसका मनफी पहलू भी है कि जो इंसान हलाल ज़्यादा है वो तो ठीक है, बाप का बेटा है, लेकिन कुछ हरामजादे भी तो होंगे जिनका बाप मंसूब है किसी बाप के नाम से, लेकिन हकीकत में उसका बेटा नहीं है। लेकिन माँ में ये तस्वर नहीं किया जा सकता कि ये इस माँ का बेटा नहीं है। बाप में किया जा सकता है कि ये इस बाप का नहीं। ये एक मनफी पहलू। एक और इससे जो मैं समझता हूँ अहम तरीन माना जहन में आता है वो ये है दर हकीकत कहते हैं मरकज को। अब ये तो नहीं है कि खुदावंद करीम वहां कहेगा हाँ भाई अपने फुला खड़े हो जाओ, वैसे तो नहीं होगा वहां। एग्जैक्टली। ठीक है ना, उसके मकसद ये होगा कि इसकी जड़ किसके साथ मिलती है। वो जो मरकज है, जैसे रसूल खुदा को उम्मी कहा गया, यानी रसूल खुदा मरकज कायनात हैं, पूरी कायनात इनसे फूटती है। माँ को भी दर हकीकत इसलिए कहते हैं क्योंकि वो मरकज होती है बच्चों क्योंकि उस बच्चे का वजूद जब अमल में आता है तो फिर वो उस माँ की वजह से आता है। वो तो ये जो कहा गया है कि माँ के नाम से पुकारा जाए, मुमकिन है इससे मुराद होगा कि इसका ताल्लुक किससे है,
کیا یہ رسول خدا سے اس کے ساتھ تعلق ہے، حضرت آدم کے ساتھ اس کا تعلق ہے، اس کا فلاں کے ساتھ تعلق ہے، اس کا بنیادی اور مین مرکز کیا ہے، یعنی اس کی کیا ہے، ٹھیک ہے اس کی جی، ماں، یہ بھی معنی ٹھیک ہے۔ بڑا اب میں گہرا اگلا سوال یہ جاننا چاہوں گی آپ سے کہ ناظرین آپ کو پتہ ہے کہ حضرت جبرائیل علیہ السلام وحی لے کر آتے ہیں، حضرت اسرائیل علیہ السلام ہماری روح قبض کرنے کے لیے آتے ہیں، حضرت میکائیل علیہ السلام رزق لے کر آتے ہیں، اور اسی طرح بارش بھی شاید انہی کے ذمہ ہے، بارش، رزق بھی اور بارش بھی، اگر میں غلط نہیں ہوں تو شاید بارش بھی، لیکن بارش کے بارے میں آئی ایم ناٹ شور، رزق کے بارے میں آئی ایم شور۔ اس کے بعد آ جاتے ہیں جی حضرت اسرافیل علیہ السلام، جن کا کام قیامت والے دن شروع ہوگا، اور ابھی بھی شاید وہ کوئی کام کر رہے ہوں، اللہ تعالیٰ کو بہتر پتا ہوگا، ہمیں نہیں پتا۔ ہمیں یہ علم ہے کہ جی حضرت اسرافیل علیہ السلام قیامت والے دن سور پھونکیں گے۔ اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اس کی اتنی تیز آواز ہوگی، اتنی اونچی آواز ہوگی کہ لوگوں کے کانوں کے پردے تک افیکٹ ہو سکتے ہیں، پھٹ سکتے ہیں، اور جو مردے ہوں گے وہ قبروں سے اٹھ پڑیں گے، چیخ پڑیں گے، پکار پڑیں گے کہ قیامت آ گئی، قیامت آ گئی۔ اس کے بارے میں ذرا روشنی ڈالے گا، پہلے آپ پھر آپ کی طرف آؤں۔ سورہ حاقہ کے بارے میں ہم عرض کر رہے ہیں، اسی کی آیاتیں فَإِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ نَفْخَةٌ وَاحِدَةٌ وَحُمِلَتِ الْأَرْضُ وَالْجِبَالُ فَدُكَّتَا دَكَّةً وَاحِدَةً، کہ جب نفخہ ایک بار پھونکا جائے گا اس وقت زمین اور پہاڑوں کا حال یہ ہوگا کہ جیسے روئی تیز آندھی کے اندر اڑتی ہے، ایسے ریزہ ریزہ ہو کر پہاڑ اور زمین یہ اڑتے پھریں گے، اور ایسی ہولناکی کے منظر کے اندر کہ ایک آواز سن کر وہ آواز اس قدر دردناک اور اتنی تیز ہوگی کہ جیسے ہی وہ آواز آئے گی، اور ادھر سورہ زلزال کا میں نے عرض کیا تھا، ادھر جائیں تو اذا زلزلت الارض زلزالها واخرجت الارض اثقالها وقال الانسان ما لها، جب ایک زلزلہ آئے گا زمین کے اندر جتنے خزانے ہیں وہ سارے کے سارے باہر نکالے گی، انسان ایک بار چونک جائے گا کہ یہ سارا کچھ کیا ہے، وقال الانسان ما لها یومئذ تحدث اخبارها، زمین اپنی خبریں دے گی، اللہ رب العزت زمین کو زبان عطا فرمائے گا، زمین گواہیاں دے گی کہ فلاں بندہ میرے اوپر یہ کرتا تھا، یہ اس طرح سے اس نے عبادت کی ہے، اس نے یہ کام کیا، اور کہتے ہیں ہمارے جسم کا ایک ایک حصہ، ہمارے تمام باڈی آرگنز چیخ پڑیں گے، یہ آنکھ کہے گی کہ اس نے مجھ سے یہ کام کروایا، یہ ناک کہے گا، یہ کان بولیں گے، یہ ہاتھ بولیں گے، یہ پاؤں بولیں گے کہ ہم نے یہ قدم اٹھائے، مطلب اس ٹائم پہ باڈی آرگنز گواہی دیں گے، اور وہ بیسیکلی شرمندہ ہو گئے کہ اس آدمی نے یہ سب کروایا ہم سے۔ سورہ یاسین شریف کی آیت ہے الیوم نختم علی افواہہم وتکلمنا ایدیہم وتشہد ارجلہم بما کانوا یکسبون، فرمایا اس دن منہوں کے اوپر تو ہم مہر لگا دیں گے، اس دن ہمارے ساتھ کلام کریں گے تمہارے ہاتھ، تمام مہلت ختم ہو جائے گی اس دن، یہ جو غرور اور تکبر سے بھرا ہوا انسان ہے یہ مٹی میں چلا جائے گا، تمام چیزیں ختم ہو جائیں گی، وقت ختم ہو جائے گا، توبہ کا، استغفار کا تمام دروازے بند ہو جائیں گے، جہان فانی سے ہم کوچ کر جائیں گے۔ اور یہ وہ حقیقت ہے جس کا پہلے دن سے ہمیں علم ہوتا ہے، جب بھی کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے تو یہ نہیں پتا ہوتا کہ بڑا ہو کے کیا بنے گا، ڈاکٹر بنے گا، انجینئر بنے گا، پی ایچ ڈی اسکالر بنے گا، کیا بنے گا، وکیل بنے گا، لیکن اس کی کیا قسمت ہوگی۔ لیکن ایک چیز جو ہمیشہ پتا ہوگی، وہ اچھی بات یہ پتا ہوگی کہ جی ایک دن یہ بچہ مر جائے گا، یعنی موت انسان کی زندگی کی سب سے بڑی اور سب سے پہلی حقیقت ہے۔ یہ وہ حقیقت ہے کہ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس وقت آپ اس کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے، لیکن ایک بات آپ حتمی رائے دے سکتے ہیں کہ ایک دن یہ بچہ قبر میں ضرور جائے گا، وہ دن کب آئے گا، وہ وقت کب آئے گا، یہ اللہ جانتا ہے۔ وقت ختم ہو رہا ہے اور وقت اسی طرح ہمارا بھی ختم ہو جائے گا، اور قیامت جب آ جائے گی تو وقت مہلت سب ختم ہو جائے گا، اس سے پہلے ہمیں اس کا سامان تیار کرنا ہے۔ لاسٹ کامنٹ میں آپ کا چاہوں گی، پھر میں کلوزنگ کی طرف جاؤں گی اور نعت کی طرف جاؤں گی۔ علامہ صاحب آپ کا لاسٹ کامنٹ، کوئی رہنمائی کرنا چاہیں آپ عوام کی؟ دیکھیں، خود قیامت کا یقین انسان کے کردار کو سنوار دے، اور یہ بھی یاد رکھیں کہ یہ جو موت ہوتی ہے، ہم کہتے ہیں کہ آگے کی دنیا، امیر المومنین کہتے ہیں کہ میں موت سے ایسے ہی مانوس ہوں جیسے بچہ اپنی ماں کے پستان کے ساتھ، یعنی اگر ہم اس تشبیہ کو غور کریں تو امیر المومنین کہتے ہیں دیکھو جس طرح ماں ان بچے کے تکامل کا حصہ بنتی ہے اور ماں کے ذریعے بچہ آگے بڑھتا ہے، اسی طرح انسان موت کے ذریعے آگے بڑھتا ہے۔ یعنی اگر انسان کو یقین ہو جائے کہ میں نے کل مرنا ہے، اسی دن اس کی دنیا سنور جاتی ہے۔ ٹھیک ہے، پلیز آپ سے بھی لاسٹ کامنٹ چاہوں گی، آپ بھی کوئی رہنمائی فرمانا چاہیں؟ اختتام کروں گا، شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی رحمۃ اللہ تعالی علیہ، آپ فرماتے ہیں ایک جملے میں سارا سمندر سمو دیا کہ فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا، فقط اتنا سبب ہے انعقاد بزم محشر کا
کہ ان کی شان محبوبی دکھائی جانے والی ہے، قیامت کیوں بپا ہوگی؟ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی عظمت و شان کے پرچار کے لیے۔ بہت خوبصورت بات، علماء کرام میرے ساتھ موجود تھے، آپ دونوں کا بہت شکریہ، عبدالشکور فریدی صاحب اور سید محمد مزمل حسین نقوی صاحب، آپ دونوں سے میں نے بھی بہت سیکھا، ناظرین کی بھی اپنے رہنمائی کی، ہماری ٹیم کی بھی، اور یہ بھی بہت ایک اچھا کام ہے، نیک کام ہے، اس کو صدقہ جاریہ اگر ہم کہیں تو غلط نہیں ہوگا کہ آپ کے زبان سے ایک بھی لفظ ایسا ادا ہو جائے جو کوئی سیکھ لے، جو کسی کی زندگی بدل دے، کوئی اپنی زندگی میں امپلیمنٹ کر دے، تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے، بہت بڑا صدقہ جاری ہے۔ جانے سے پہلے میں بھی یہی کہوں گی کہ جب وہ زندگی شروع ہوگی جو کبھی ختم نہیں ہوگی، اس زندگی کے لیے، اس ٹیمپرری زندگی میں کچھ سامان آپ محفوظ کر لیں جو کہ آپ کی اس زندگی میں کام آئے۔ آپ ایک ہی دن میں بہت متقی نہیں ہو سکتے ناظرین، آپ کے اندر تمام خوبیاں نہیں آ سکتی، لیکن آپ تھوڑے تھوڑے سے آغاز تو کریں، انیشیل سٹیپ تو لیں۔ جب آپ پہلا قدم اٹھائیں گے تو انشاءاللہ آخری قدم تک اللہ تعالیٰ خود آپ کو انگلی پکڑ کر لے کر چلیں گے، کیونکہ اللہ تعالیٰ آپ کی نیتیں دیکھتے ہیں اور اعمال کا دار و مدار بے شک نیتوں پر ہے۔ اور میں ہمیشہ کہتی ہوں اور آج بھی کہوں گی کہ میرا دین یہ ہے، میرا ایمان یہ ہے کہ سب سے پہلے اپنے اندر انسانیت پیدا کریں۔ جب آپ انسانیت پیدا کریں گے تو اگلی سیڑھی یقینی طور پہ آپ کو مومن کی سیڑھی تک لے کے جا سکتی، لیکن ڈیپینڈ کرتا ہے آپ کی محنت پر کہ آپ جتنی محنت کریں گے، جتنا اس میں میٹھا ڈالیں گے، گڑ ڈالیں گے، وہ اتنا ہی میٹھا ہوگا۔ اور انسانیت کے حوالے سے کہنا چاہوں گی، اس بات پر ہو سکتا ہے کچھ لوگوں کو اعتراض بھی ہو کہ میں کیا بات کر رہی ہوں، میں اس بات کو اس مثال سے بالکل کنفرم کر دوں گی کہ میں کہنا کیا چاہ رہی ہوں۔ جو غیر مسلم ہوتے ہیں اچانک ان کو لگتا ہے کہ کل میں اسلام قبول کر رہا ہوں، اور ان کی زندگی میں وہ لمحہ آتا ہے جب وہ اسلام قبول کر لیتے ہیں، دائرہ اسلام میں آ جاتے ہیں، ان کی کیا چیز ان کو دائرہ اسلام تک لے آتی ہے، اللہ تعالیٰ ان پر کیوں مہربان ہو جاتے ہیں؟ ان کی انسانیت، ان کی ایتھکس، ان کی مورل ویلیوز۔ آپ کی انسانیت اتنا میٹر کرتی ہے کہ جب آپ ایک اچھے انسان بن جاتے ہیں نا تو وہ اللہ تعالیٰ آپ کی خود رہنمائی فرماتے ہیں، آپ کو وہ اچھا مسلمان خود ہی بنا دیتے ہیں، اور اچھے مسلمان سے پھر اچھے مومن تک کا سفر بہت چھوٹا رہ جاتا ہے، لیکن شرط انسانیت۔ اسی کے ساتھ ڈاکٹر فضا اکبر خان کو دیجیے اجازت، انشاءاللہ زندگی رہی تو آپ سے ملاقات ہوگی۔ آج سپہر 3 سے 7 ہماری افطار نشریات میں رمضان مہربان میں مجھے اجازت دیجیے، لیکن جانے سے پہلے خوبصورت سی نعت کے لیے ہمارے ساتھ نعت خواہ محمد فیصل سلطانی صاحب موجود ہیں۔ بہت پیارا نام ہے آپ کا، سلطانی آپ کے نام کے اندر آتا ہے، اس کا مطلب بھی بہت اچھا ہے۔ میں چاہوں گی کہ آخر میں ہم پروگرام کا اختتام آپ کی پیاری نعت پر کریں۔ جی دنیا میں ہنسی تو لاکھوں ہیں، تصویر مجسم کوئی نہیں، اے ختم رسالت تیرے سوا محبوب دو عالم کوئی نہیں، آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، کیونکہ اللہ نے، کیونکہ اللہ نے کوئی اور بنایا ہی نہیں، آپ سا دونوں جہاں میں نظر آیا ہی نہیں، اور جس نے سرکار کے چہرے کی زیارت کر لی، جس نے چہرے کی زیارت کر لی، پھر اس کی نظروں میں تو کوئی اور سمایا ہی نہیں، پھر اس کی نظروں میں
तो कोई और समाया ही नहीं, आप सा दोनों जहां मेहरबान। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज़ बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद। सिटी 41 लॉन्च शो देखिए आज रात 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। आज आपकी मुलाकात करवाएंगे पाकिस्तान टेक्सटाइल एक्सपोर्टर्स एसोसिएशन के 2 दफ़ा चेयरमैन रहने वाले असगर अली से। बचपन, लड़कपन, उनके हवाले से कुछ बताएं। बचपन की लाइफ को, मोहल्ले की एक ज़िंदगी में बड़ा भरपूर एंजॉय किया। बचपन का इनका वाकया जिस पे इनको डांट भी पड़ती रही होगी। डांट इनको कम ही पड़ती थी कि ये अपना काम खुद कर लेते थे। कारोबारी कुछ असूल हैं जिन पे चलकर कोई भी कामयाबी हासिल कर सकता है। किसी का हक ना रखें, ठीक है, और किसी का बुरा ना सोचें। इनकी सबसे बड़ी खूबी ये है भी इनका ज़ाहिर और बातिन एक है। He is a gentleman and very good personality. शहर की अहम शख्सियात से एक मुलाकात आज 41 के साथ हर इतवार की शब 8:05 पर सिर्फ सिटी 41 पर। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं जफर डोगर, आपकी आवाज़, फैसलाबाद की आवाज़, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं शराज भट्ट, सनतों के शहर मैनचेस्टर ऑफ पाकिस्तान से मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूँ अस्मा रियाज, हंसते मुस्कुराते लोगों के शहर से मैं हूँ सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं अज़ादार हुसैन, अदल के ऐवानों में मैं बनूंगा आपकी आंखें और कान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं औरंगजेब मलिक, सनत हो या ज़राअत, मैं हूं पाकिस्तान में सबसे आगे क्योंकि मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं रमज़ान मिर्ज़ा, आपके शहर में हर जगह हर वक्त आपके साथ मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद, मैं हूं आसिफ सिद्दीकी, आपकी पहचान फैसलाबाद की पहचान, मैं हूं सिटी 41। सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज़ बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से बढ़कर मुझको है प्यारा फैसलाबाद, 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 फैसलाबाद।
सलाम फैसलाबाद। सलाम फैसलाबाद। सिटी 41 फैसलाबाद की आवाज बनेगा। फैसलाबाद के मसाइल हल करने के लिए हम दिन रात एक करेंगे। सिटी 41 आया तो गैस के मसले सिर्फ फैसलाबाद दे हल होने हैं, तेरी खानदानी गैस का मसला हल नहीं हो सकता। फैसलाबाद को पाकिस्तान में और पूरी दुनिया में उस अंदाज से आप मुतारफ करवाएं जिस अंदाज से आपने लाहौर की खिदमत की है। City 41, opening tonight. Here we go! लीजिए ख़वातीन और हज़रात, सिटी 41 आपके अपने शहर फैसलाबाद की आवाज बनने के लिए तैयार है। अपनी जान से